यौम तरल मुमिनीन वल मुमिनात, उस दिन तुम देखोगे कि जो पक्के ज्ञानी और ईमानी मर्द और औरतें हैं, यस्आ नूरुहुम, उस क़यामत के दिन हिसाब किताब के बाद उनका नूर, उनकी रोशनी, उनका ईमान और ज्ञान पर चलना, उनका करम और अमल, यस्आ नूरुहुम, वो दौड़ता होगा, बैन ऐदीहिम, उनके आगे आगे, उनके सामने, व बिअयमानिहिम, उनके सीधे बाजू। और कुछ हदीसों में है कि अंगूठे, पैर के अंगूठे से टॉर्च की तरह नूर निकलेगा। बुशराकुमुल यौम, इनसे कहा जाएगा तुम्हें आज खुशखबरी दी जाती है, जन्नातिन तजरी, ऐसे जन्नत की, ऐसे बागात की जिसमें से नहरें बह रही होगी, तजरी मिन तहतिहल अनहार खालिदीन फ़ीहा, जिसमें तुम हमेशा रहोगे। ज़ालिका हुवल फ़ौज़ुल अज़ीम, ये बड़ी कामयाबी है। यौम यक़ूलुल मुनाफ़िक़ून, इन अच्छे पक्के सच्चे ज्ञानी ईमानी बंदे जो ज्ञान पर चले और जब ज्ञान लिया, अपना तन मन धन सच्चे मालिक को देने का वादा किया, उसका समझकर वापर करने की जब बात की तो इसको निभा कर दिखाए, इस पर चल कर दिखाए, ख़ुद भी ज्ञान पर चले, मुक्ति के रास्ते पर चले, मालिक की बंदगी का हक़ अदा किया और ज्ञान की बातों को, सच्चे ज्ञान को पूरी दुनिया में ज़िंदगी भर फैलाने के लिए कोशिश करते रहे, अपना तन मन धन सब कुछ लगा दिया। हर वक्त उनके ज़हन में यही होता था कि ये ज्ञान कैसे हर इंसान तक पहुंच जाए। तो उन लोगों को जन्नत में जाते हुए कच्चे ज्ञानी और ईमानी बंदे जब देखेंगे, जो ज्ञान में आए तो थे लेकिन ज्ञान में औ कसबत फ़ी ईमानिहा खैरा, कुछ बेहतरीन कमाई नहीं की, ज्ञान के रास्ते पर आ तो गए लेकिन उस रास्ते पर चलकर अपनी मुक्ति, अपनी जन्नत नहीं बनाई, तो ऐसे कच्चे ज्ञानी और ईमानी लोग कहेंगे, जिन्हें मुनाफिक कहा जाता है। यक़ूलुल मुनाफिकून वल मुनाफिकात, ऐसे कच्चे ज्ञानी और ईमानी बंदे, मुनाफिक हो, मर्द हो या औरत हो, वो कहेंगे लिल्लज़ीना आमनू, इस जन्नत की तरफ अपने नूर, अपने ज्ञान और ईमान की रोशनी में चलने वालों से रिक्वेस्ट करेंगे, इल्तिजा करेंगे, अरदास करेंगे, उन्दुरूना, ज़रा ठहरो, अब इतनी भी जल्दी क्या है, इतनी भी तेज़ी से अपने नूर में क्यों चल रहे, हमें भी तुम्हारी नूर की रोशनी में चलने दो। नक़्तबिस मिन नूरिकुम, तुम्हारे नूर में से कुछ थोड़ा तो फ़ायदा उठा लें। क़ील इरजिऊ वराअकुम, इनसे कहा जाएगा कि पीछे मुड़ जाओ, पीछे घूमो, ज़रा पीछे देखो, जाओ पीछे अपना नूर तलाश करो। तुम भी तो ज्ञान और ईमान पर आए थे, हमारे साथ तुमने भी ज्ञान लिया था, हमारे साथ उठते बैठते थे, हमारे रिश्तेदार हो, हमारे नातेवाइक हो, हमारे गली महल्ले वाले हो, तुम भी नमाज सिमरन के लिए, नमाज कायम करने के लिए हमारे साथ आते थे, तुम भी ज़कात, रोज़ा और हज हमारे साथ दुनिया में करते थे, लेकिन ये आज क्या हो गया, तुम्हारा नूर किधर रह गया? क्या तुम सच्चे मन से इस ज्ञान और ईमान के काम को नहीं करते थे? क्या तुम सच्चे मन से तन मन धन मालिक को नहीं दिया था? क्या तुम दुनिया के पीछे लगे हुए थे? तुम्हारा जहन और दिमाग दुनिया में लगा हुआ था? ज़रा देखो बात ऐसी है, या फिर तुम्हारा नूर पीछे कहीं रह तो नहीं गया? जाओ तलाश करो। क़ील इरजिऊ वराअकुम, जाओ पीछे, फल्तमिसू नूरा, अपने ज्ञान और ईमान के नूर को, हम तो जानते हैं तुम ज्ञानी थे, लेकिन तुम लगता कि कच्चे ज्ञानी थे, मुनाफिक थे, हिपोक्राइट थे, तो जाओ अपना नूर ढूंढो। फ़ज़ुरिब बैनहुम बिसूर, जैसे ही अपना नूर ढूंढने के लिए, तलाश करने के लिए वो पीछे की तरफ जाएंगे, एक दीवार खड़ी कर दी जाएगी। बिसूर लहू बाब, जिसके अंदर दरवाज़ा होगा, बातिनुहु फ़ीहिर रहमा, जिसके एक तरफ ज्ञानी जिधर खड़े होंगे उधर अल्लाह की रहमत होगी, जन्नत होगी। वज़ाहिरुहु मिन क़िबलिहिल अज़ाब, और जिस तरफ ये अज्ञानी खड़े होंगे, जिस तरफ ये कच्चे ज्ञान वाले खड़े होंगे, मुनाफिक मर्द और औरतें, हिपोक्राइट, जो तन मन धन सच्चे मन के साथ मालिक को नहीं दिए और मालिक का समझ के वापर नहीं कर रहे थे, बल्कि दुनिया की ज़िंदगी इसलिए जी रहे थे कि तन मन धन कमा के खूब बढ़ाते रहे और धोखे में पड़े रहे। युनादूनहुम, अब ये दीवार के पीछे से चिल्लाएंगे, अलम नकुम मअकुम, ऐ हमारे दोस्तों, ऐ हमारे भाइयों, ऐ हमारे गली वालों, अब तो दीवार खड़ी कर दी गई, तुम उधर जन्नत की नेमतों में मज़े लूट रहे, अल्लाह की रहमत में हो, क्या हम दुनिया में तुम्हारे साथ नहीं थे?
کیا ہم نے گیان تمہارے ساتھ نہیں لیا تھا؟ قالوا بلا، تو وہ پیچھے سے چلا کر جواب دیں گے کہ ہاں ہمیں بھی یاد ہے، تم بھی گیان اور ایمان پہ آئے تھے، لیکن یہ ہوا کیسے؟ وہی ہم بھی سوچ رہے ہیں۔ اب ہم بتاتے ہیں کہ یہ کیوں ہوا۔ وَلَٰكِن فَتَنْتُمْ أَنفُسَكُمْ، تم بہت سارے فتنوں میں پڑے ہوئے تھے، دنیا کے پیچھے لگے ہوئے تھے۔ تم گیان اور ایمان پر آنے کے بعد، تمہیں اتنی بڑی دولت گیان اور ایمان کی ملنے کے بعد، اس کے لیے کوشش اور محنت کرنے کی بجائے تم دنیاوی فائدے، دنیاوی چیزیں حاصل کرنے کے لیے، دنیا بنانے کے لیے، پراپرٹی، دولت، دھن جمع کرنے کے لیے تمہارا دماغ لگا ہوا تھا، اور تم گیان اور ایمان میں بھی جو کام کرتے تھے اپنے مفادات کے لیے کرتے تھے، اپنے فائدے کے لیے کرتے تھے، دنیا حاصل کرنے کے لیے کرتے تھے۔ یہ سارے فتنوں میں تم پڑے ہوئے تھے۔ ہم نے دنیا میں ہی محسوس کر لیا تھا، تمہیں بولتے تو تم نہیں مانتے، اور ہم نے غیر محسوس طریقے پر دنیا میں بھی تمہیں سمجھایا لیکن تم نہیں مانے۔ وَتَرَبَّصْتُمْ، اور گیان اور ایمان کو قبول کرنے کے بعد تم انتظار میں تھے کہ ابھی یہ کر لیں، ابھی دنیا کا اتنا حاصل کر لیں، ابھی دنیا اتنی بنا لیں، اس کے بعد گیان اور ایمان کے لیے کچھ کریں گے۔ تم انتظار میں تھے۔ وَارْتَبْتُمْ، گویا کہ تم شک میں تھے۔ وَغَرَّتْكُمُ الْأَمَانِي، اور تمہاری تمناؤں نے تمہیں دھوکے میں ڈال دیا۔ حَتَّى جَاءَ أَمْرُ اللَّهِ، یہاں تک کہ یہ قیامت کا دن آ گیا جس کے بارے میں سچے مالک نے ڈرایا تھا۔ القاریۃ ما القاریہ، یہ کھٹکھٹانے والی، تیز آواز سے آ جانے والی، سور کے پھونکنے کے ساتھ قیامت آ جانے والی آ جائے گی۔ الحاقہ ما الحاقہ، یہ حق کے ساتھ آ کر کھڑی ہو جانے والی، بغتہ، اچانک آنے والی۔ وما امر الساعۃ الا کلمح البصر، یہ قیامت کا معاملہ پلک جھپکانے کے جیسا ہے۔ او ہوا اقرب، یا اس سے بھی قریب ہے۔ کلمح بالبصر، یہ نظر پلک بند ہوتی کھلتی اس سے بھی کم وقت میں آ جائے گی۔ اس قیامت کے دن سے تم سنتے تو تھے لیکن ڈرتے نہیں تھے۔ اذا وقعت الواقعہ، یہ واقع ہونے والی چیز جب واقع ہو جائے گی، اور آج یہ واقع ہو گئی، حساب کتاب ہو گیا۔ اب تم جو ہے تو دھوکے میں پڑے تھے۔ وغرتکم الامانی حتی جاء امر اللہ، یہاں تک کہ اللہ کا معاملہ آ گیا۔ وغرکم باللہ الغرور، اور تمہیں دھوکہ کس نے دیا؟ دھوکہ دینے والی دنیا نے دھوکہ دیا، جسے مالک نے بتا دیا تھا، گیان اور ایمان کے ساتھ سمجھا دیا گیا تھا۔ دنیا وما فیہا، دنیا کی ہر چیز، دنیا کا ہر رشتہ، دنیا کا تن من دھن دولت، یہ سب فتنہ ہے، آزمائش ہے، دھوکہ ہے۔ تم اس دھوکے میں پڑے ہوئے تھے، اور تمہیں دھوکہ دینے والی چیز نے تمہیں آج یہاں تک پہنچا دیا۔ فَالْيَوْمَ لَا يُؤْخَذُ مِنْكُمْ فِدْيَةٌ، آج تمہیں بچانے کے لیے تم سے کوئی فدیہ نہیں لیا جائے گا۔ وَلَا مِنَ الَّذِينَ كَفَرُوا، نہ تم سے لیا جائے گا، تم تو گیان اور ایمان پر تھے لیکن اس کا حق ادا نہیں کیا۔ او کسبت فی ایمانہا خیرا، اپنے گیان اور ایمان میں تم نے کچھ بھلائی نہیں کمائی، تم سے بھی کچھ روپیہ پیسہ کوئی وکیل تمہاری ضمانت اور بیل نہیں کر پائے گا۔ یہاں تک کہ زمین بھر کے سونا چاندی اگر ہوگا اور اس کے دگنا اور 10 پٹ ہوگا، وَمِثْلَهُ مَعَهُ لَافْتَدَوْا بِهِ، تو انسان چاہے گا کہ فدیے میں دے کے، بدلے میں دے کے، بیل کرا کے جہنم کے عذاب سے بچ جائے، لیکن مالک نہیں چھوڑے گا۔ وَلَا مِنَ الَّذِينَ كَفَرُوا، اور جو اگیانی ہیں ان کو بھی نہیں چھوڑا جائے گا۔ مَأْوَاكُمُ النَّارُ، تمہارا ٹھکانہ جہنم ہے۔ ہِیَ مَوْلَاكُمْ، یہ تمہاری ماں ہے، یہ تمہارا مولا ہے۔ جیسے تم نے دنیا کو اپنا مولا سمجھ لیا تھا، دنیا کمانے کو، دنیا حاصل کرنے کو، اور مل جائے تو تمہیں دنیا میں لعلکم تخلدون، ایسا گویا کہ تم کو ہمیشہ رہنا ہے۔ جمع مالا وعددا، مال گن گن کر رکھا، ایسے جیتے تھے گویا کہ دنیا تمہارا مولا اور مأوا اور مسکن اور مثوا بن جائے، اسی میں تمہیں رہنا ہے، ہمیشہ رہنا ہے، اس لیے تم دنیا حاصل کر رہے تھے۔ آج تمہارا ٹھکانہ دنیا کی نعمتیں تو نہیں، دنیا کی ساری دھوکے کی چیزیں تو نہیں، آگ تمہارا ٹھکانہ ہے۔ وبئس المصیر، اسی لیے کہا گیا جو یتیم کے مال کو کھاتے ہیں، یأکلون فی بطونہم نارا، یتیم کے مال کو ناجائز ہڑپ کر کے، قبضہ کر کے، جو دنیا تن من دھن پراپرٹی اپنی بڑھتی ہوئی دیکھتے ہیں، وہ اپنے پیٹ میں آگ ڈال رہے ہیں۔ مأواکم النار، آج تمہارا ٹھکانہ جہنم ہے۔ ہی مولاکم، یہی تمہارا مولا ہے۔ وبئس المصیر، بہت برا ٹھکانہ۔
آگے کی ویڈیو میں سنیے۔ الم یأن للذین آمنوا، کیا گیانی اور ایمانی بندوں کے لیے ابھی تک وہ وقت نہیں آیا ان تخشع قلوبہم لذکر اللہ، کہ سچے مالک کے نام سمرن کے لیے ان کے دل پگھل جائیں۔ آگے کی ویڈیو میں دیکھیے۔